موجوانے پوئے وقتا آیا تیری دی یکڑی بوٹیاں جناز میں شریک جو ادا موت دے بھروسو کونے کو کارے اما وئی کارے ابویو کارے ڈاڈویو کارے دوستویا کارے گارو گھوٹ کارے گارو گھوٹ کارے مرمو کامن جو واری اصدو کوٹ اجو علی دے کہترو اجو غلام حسینہ سوا مارو ملن تھا باکورا پائن تھا دعا گھرائن تھا پر اوہ وقت ہی دو جو جسم کے مٹی میں پورے بوٹ دادا کچھ نہ ہے وہ باہر شے پر آئیا کچھ کرے وٹھو کتنا باجو مٹھی کپڑا کرنی ہے کیا راتا سمی ندرا کریں ان ڈگی گھومے پہ دیا وہ انیا فالے ہی متا کوڑی لگے پہنے کار دکھو روئی روئی مٹھے رب کے راضی کہو وقت بھر جی آئے ہوا دعا کہو اسان جے ملک پاکستان میں عالم اسلام میں خدا نظام مصطفیٰ آمین اسان کے نہ دنیا کھپے نہ دولت کھپے نہ سون کھپے نہ چاندی کھپے نہ مال کھپے اسان کے کھپے تو کریم جو نظام کھپے آمین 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 اتخانی چاہو آمین قبولا قبول قبولا قبول یا چاہو یا اللہ دعا قبول قبول فرما مجھا مولا تو قبول کرنا رہا تو مہربان ہوا مجھا مولا جیئے کریں تو کریں سکے تو تو جا بندہ ہوں تو جا بانا ہوں تو ہی مالک تو ہی خالق تو ہی معبود تو ہی مقصود لا شریک بے مثل بے مثال ایک اللہ احد اللہ واحد اللہ ہمیشہ اللہ دائم اللہ قائم اللہ آمین